नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब लोग? अल्लाह ताला आपकी हिफाजत फरमाए। लेसन नंबर 70 आयत नंबर 47 टू 53 सूरत आले इमरान। पिछली आयत में हमने पिछले लेसन में हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश के मुतालिक आयत पढ़ी थी कि जब जबरील अलैहिस्सलाम ने आकर मरियम अलैहिस्सलाम को बेटे की खुशखबरी दी और उसकी सिफ़ात भी बताई। ठीक है ना। तो अब मज़ीद उन आयत को देखते हैं, उनके बारे में आगे क्या हुआ। क़ौलत रब्बी अन्ना यकूनु ली वलदुम वलम यमससनी बशर, कहने लगी ए मेरे रब, मेरे लिए बच्चा कैसे हो सकता है। मरियम अलैहिस्सलाम, हालांकि मुझे तो किसी इंसान ने छुआ तक नहीं। अब उनको ये कोई शक नहीं था। अब देखें ये खुशखबरी लाए कौन थे? जबरील अलैहिस्सलाम। और वो बात किससे कर रही हैं? रब्बी, क्योंकि वो जानती थी कि जबरील की अपनी बात नहीं, ये अल्लाह की बात है। वो अपने रब की तरफ मुतवज्जे हो गई कि मेरे लिए बच्चा कैसे होगा। जैसे इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने क्या कहा था, मेरे लिए कोई निशानी मुकर्रर कर दे कि ये कैसे मुमकिन है। तो ये इत्मीनान कल्ब के लिए था कि मेरा कोई शोहर नहीं, मेरा कोई ऐसा ताल्लुक़ नहीं, तो उसके बगैर तो बच्चा नहीं होता। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कौल कज़ालिकिल्लाहु यहलुकु मा यशा, इसी तरह अल्लाह पैदा करता है जो वो चाहता है। हाँ, वो आदत के मुताबिक पैदा करे, जैसे सब इंसानों को, या आदत के ख़िलाफ़ पैदा करिए, उसके लिए कोई मुश्किल नहीं। वो इसबाब का मोहताज नहीं, अल्लाह किसी इसबाब का मोहताज नहीं। वो जैसा चाहे, जब चाहे, जिस शक्ल का चाहे पैदा करता है, उसके लिए कोई मुश्किल नहीं। इज़ा क़दा अमरा, जब वो किसी काम करने का फ़ैसला कर लेता है, फ़इन्नमा यक़ूलु लहू कुन फ़यकून, तो बेशक वो कहता है उसको हो जाओ तो वो हो जाता है। तो अल्लाह के लिए किसी भी काम के करने के लिए असबाब की ज़रूरत नहीं, बस वो कुन कहता है तो वो हो जाता है। जब हम अल्लाह की इस कुदरत को समझ जाएं तो सब शक दूर हो जाएं। फिर जो लोग अल्लाह की मुख्तलिफ़ चीज़ों पर सवाल करते हैं वो ना करें, जैसे जिन्नों के बारे में, पैगंबरों के बारे में, मौज़ात के बारे में, कब्र के, जन्नत दोज़ख के। तो वो फिर इस अल्लाह की कुदरत को अगर समझ जाएं तो उनके सब सवालात दूर हो जाएं। ये सब शकूक व शुबहात तभी इंसान के दिल में आते हैं जब उसे अल्लाह की कुदरत का अंदाज़ा ही नहीं होता कि वो है क्या। मज़ीद सिफ़ात आगे ईसा अलैहिस्सलाम की बताई गई, क्या हैं? फरमाया व युअल्लिमुहुमुल किताबा, और उसको किताब की तालीम देगा, यानी लिखना सिखाएगा, या ये कि आसमानी कुतब का उसको इल्म देगा अल्लाह। ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में बाइबल में आता है कि वो बला का हाफ़ज़ा रखते थे, बहुत ज़हीन थे, अपने हाथ से तौरात लिखा करते थे। उन्हें तौरात पर इतना अबूर था कि जब यहूदी उल्मा उनसे किसी बात पर उलझते तो ज़ुबानी तौरात के हवाले दिया करते थे और उन्हें कायल करके चुप करा दिया करते थे। कहा जाता है कि 30 साल की उम्र में उन्हें नबूवत मिली थी, जबकि दूसरे अंबिया को 40 साल की उम्र में नबूवत मिली थी। व युअल्लिमुहुमुल किताबा वल हिकमता, और क्या वो उसे किताब भी सिखाएगा और हिकमत भी सिखाएगा। हिकमत क्या है? विज़डम, दीन की तालीम, शरीयत, इल्म नाफ़े, यानी दीनी तालीम के अलावा जो इल्म नाफ़े है उसके लिए भी हिकमत का लफ्ज़ आता है। व तौराता, और तौरात भी सिखाएगा, वल इंजील, और इंजील भी, यानी इतना कुछ अल्लाह ईसा अलैहिस्सलाम मरियम अलैहिस्सलाम के बेटे को सिखाएगा। व रसूलन इला बनी इसराइल, और वो रसूल होगा बनी इसराइल की तरफ। फिर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम इस दुनिया में आ जाते हैं और इस दुनिया में रसूल भी मबूस हो जाते हैं और लोगों को फिर अल्लाह का पैगाम भी देते हैं। क्या कहते हैं? अन्नी कद जिअतुकुम बि आयतिम मिर रब्बिकुम, ए बनी इसराइल, मैं तुम्हारे रब की तरफ से तुम्हारे पास एक निशानी लाया हूँ, तुम्हारे पास कुछ मोजज़ात लाया हूँ, ख़ास मोजज़ात जो उस वक्त की ज़रूरत थे। क्या थे? अन्नी अखलुकु लकुम मिनत्तीनी कहयतित तैर, मैं तुम्हारे लिए चिकनी मट्टी से परिंदे की शक्ल की चीज़ बनाऊंगा।
फ़अन्फ़ुख़ु फ़ीही फ़यकूनु तैरम बिइज़्निल्लाह, फिर मैं उसमें फूंक मार दूंगा तो वो हो जाएगा परिंदा यानी उड़ने वाला अल्लाह के इज़्न से, यानी मेरे कमाल या मेरी ताकत से नहीं बल्कि अल्लाह की मर्ज़ी से। कहा जाता है कि उस ज़माने में तिब का बहुत रिवाज था, दवाइयाँ आम थी और लोग बीमारियों का इलाज सीख रहे थे, मेडिसन में तरक्की हो रही थी, मगर ये चीज़ें अभी तक उनके पास ना थी। वो लोग तरक्की करने के बावजूद अभी तक इन बीमारियों का इलाज ना कर सके थे जिनका इलाज ईसा अलैहिस्सलाम हाथ फेरने से कर देते थे। उसका भी आगे जिक्र आएगा। व उबरियुल अकमा वल अबरसा, और मैं दुरुस्त कर दूंगा मादरजाद अंधे को और कोड़ी को, यानी जो पैदाइशी अंधा है मैं उसे ठीक कर दूंगा, और जो बर्स के मर्ज़ में यानी जो एक स्किन की बीमारी में मुब्तला है उसका भी इलाज कर दूंगा। व उखजिल मौता बिइज़्निल्लाह, और मैं ज़िंदा करूंगा मुर्दों को अल्लाह के इज़्न से। ये सब कुछ अल्लाह के इज़्न से होगा। वो कोई जादूगर या साहिर ना थे, बल्कि ये सब कुछ अल्लाह की दी हुई ताकत से उसकी मर्ज़ी से वो कर रहे थे। सूरत अल-माइदा आयत 110 में आता है, व तुखरिजुल मौता, कि तू मुर्दों को निकालेगा। तो इससे ये पता चलता है कि जो ताज़ा या नया फौत शुदा इंसान होता था वो उसको भी ज़िंदा कर लेते थे, और बाज़ औक़ात कब्रों के पास जाकर भी कब्र के अंदर जो अरसा दराज के दफन मुर्दे को कहते कि तुम बाहर निकलो, तो वो निकल कर ज़िंदा इंसान की तरह खड़ा हो जाता, यानी इस तरह ज़मीन से निकाल कर मुर्दों को ज़िंदा कर देते। और ये सब कुछ अल्लाह के इज़्न से होता। व उनब्बिउकुम बिमा ताकुलूना व मा तवख्खिरूना फ़ी बुयूतिकुम, और मैं ख़बर दूंगा तुमको, बताऊंगा तुमको जो तुम खाते हो और जो तुम ज़हीरा करते हो अपने घरों में, यानी जो तुम खा कर आते हो और जो घरों में छोड़ के आते हो अपने स्टोर्स में या अपने बर्तनों में, वो सब मैं तुम्हें बता सकता हूँ। और वो ऐसा कर लिया करते थे। अब देखें, किसी के घर जाके या किसी से हम मिलते हैं तो हमें पता चलता है कि कोई क्या खा के आया है, उसने खाया भी है या नहीं खाया, मगर ईसा अलैहिस्सलाम अपनी मजलिसों में आने वालों को बता सकते थे कि वो क्या खा के आए हैं और उनके घर में क्या है। इन्ना फ़ी ज़ालिका लआयतन लकुम इन कुंतुम मुमिनीन, बेशक अलबत्ता इसमें एक निशानी है, मोजज़ा है तुम्हारे लिए अगर तुम मोमिन हो, मानने वाले हो। यानी ये सारी चीज़ें, ये मोजज़े दलील हैं हक़ को पहचानने के लिए, मगर उस शख्स के लिए जिसका मजाज हो दलील मानने का, और जिसका ज़ाती वक़ार, अना और हट दर्मी और तकब्बुर उसे दलील कबूल करने से रोकता है, उसका कोई इलाज नहीं। तो खुलासा ये है कि ईसा अलैहिस्सलाम वक्त की ज़रूरत के मुताबिक बहुत से मोजज़ात लाए, बनी इसराइल की तरह वो भेजे गए। उन्होंने ये सब कुछ अल्लाह के इज़्न से किया, इसलिए बार बार बिइज़्निल्लाह की तकरार है। लेकिन क्या हुआ, चंद लोगों के सिवा उन्हें कोई ना माना, उन पर कोई ईमान ना लाया। और मज़ीद देखते हैं कि वो क्या करने वाले थे ईसा अलैहिस्सलाम। मुसद्दिक़ल लिमा बैना यदैया मिनत तौराती, और कहा मैं तस्दीक करने वाला हूँ जो मुझसे पहले तौरात में आया है, उसकी मैं तस्दीक करने वाला हूँ। इसका एक मतलब ये है कि वो किताब हक़ है। किताब की तस्दीक करने का माना क्या है कि वो हक़ है, सच है, अल्लाह की तरफ से है। दूसरा ये कि मेरा वजूद उस किताब की तस्दीक कर रहा है। कैसे? यानी जब मैं मुसद्दिक हूँ कि तौरात में मेरी आमद की खुशखबरी दी गई थी, अब मैं वो खुशखबरी अमली शक्ल में लेकर आ गया हूँ। मैं बज़ाते खुद तौरात की तस्दीक हूँ। वली उखिल्ला लकुम बादल्लज़ी खुर्रिमा अलैकुम, और ताकि मैं हलाल कर दूँ तुम्हारे लिए बाज़ वो चीज़ें जो तुम पर हराम कर दी गई थी। उन पर क्या हराम कर दिया गया था? बनी इसराइल पर उनके गुनाहों और उनके जुल्म की वजह से अल्लाह ने उन पर बाज़ चीज़ों को जो दीगर शरीयतों में हलाल थी उनके लिए हराम कर दी थी। सूरत अल-अनाम
آیت 146 میں آتا ہے کہ ان لوگوں پر جو یہودی بن گئے تھے ہم نے ہر ناخن والا پرندہ یا جانور حرام کر دیا۔ سورۃ النساء 160 میں آتا ہے کہ یہود کے ظلم کی وجہ سے ہم نے ان کے لیے بعض طیبات کو حرام قرار دیا جو پہلے حلال تھی۔ یہ ان کی زیادتی کی سزا تھی۔ تو عیسیٰ علیہ السلام نے آ کر کیا کیا؟ بعض جو چیزیں ان پر حرام کی گئی تھی وہ حلال کر دی اللہ کے اذن سے۔ عیسیٰ علیہ السلام نے بنی اسرائیل کے لیے بہت سی چیزوں کو میں ان کے لیے آسانی کی۔ وَجِئْتُكُمْ بِآیَةٍ مِّن رَبِّكُمْ فَاعْبُدُوهُ، اور میں تمہارے پاس تمہارے رب کی طرف سے ایک نشانی لایا ہوں۔ اب یہ آیت کا جو لفظ ہے یہ دونوں معنوں میں استعمال ہوتا ہے، معجزات کے لیے بھی اور آیات کے لیے بھی۔ تو یہاں آیت سے مراد انجیل کی آیات بھی ہو سکتی ہیں اور آیت سے مراد یہاں معجزات بھی ہو سکتے ہیں۔ تو بنیادی طور پر عیسیٰ علیہ السلام شریعت موسوی کی تائید کرنے آئے تھے، تاکہ کوئی نئی شریعت لے کر جو ہے وہ کوئی نئی شریعت لے کر نہیں آئے تھے، کیونکہ ان کی قوم وہ جو جس قوم کی طرف رسول بنا کر بھیجے گئے تھے وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ماننے والے تھے۔ فَاتَّقُوا اللَّهَ وَأَطِیعُونِ، پس ڈرو اللہ سے اور اطاعت کرو میری۔ دو جو ہے اس میں کرنے کے کام بتائے گئے جو باقی پیغمبروں نے بھی اپنی امتوں کو بتائے، وہ کیا تھے؟ اللہ کا تقوی اور پیغمبر کی اطاعت۔ ہمارے لیے بھی یہی حکم ہے۔ موسیٰ علیہ السلام اور عیسیٰ علیہ السلام کے درمیان قریباً 1975 سال کا فرق ہے، قریباً 12,000 سال کے قریب۔ تو اس دوران یہود نے اپنے دین میں بہت ساری تبدیلیاں کر لی اور دین کی شکل جو تھی وہ مسخ کر دی تھی۔ اس سے پہلے کہ یہود سے امامت کی نعمت لے لی جاتی، اللہ تعالیٰ نے آخر میں ایک پیغمبر انہی کی طرف بھیجا، معجزات کے ساتھ، معجزانہ طریقے سے بھیجا، تاکہ وہ ان کی اصلاح کرے، ان کو ان کی غلطیاں بتائے اور ان کو توبہ کا موقع فراہم کرے، اور انہوں نے جو دین میں بگاڑ پیدا کر لیا ہے وہ اس کی اصلاح کرے۔ تو اسی وجہ سے وہ کہتے ہیں کہ میں تورات کی تصدیق کرنے آیا ہوں، تم پر جو کچھ حرام چیزیں تھیں وہ حلال کرنے، اور تمہارے پاس مزید آیات جو ہیں یعنی انجیل لایا ہوں۔ اب تمہارا کام یہ ہے کہ اللہ سے ڈرو اور میری اطاعت کرو۔ ان اللہ ربی و ربکم فاعبدوہ، بے شک اللہ ہی میرا رب ہے اور تمہارا رب ہے، پس اس کی عبادت کرو، یعنی میں رب نہیں ہوں۔ کہیں بھی انہوں نے ایسا نہیں کہا، بلکہ ہمیشہ لوگوں کو اللہ کی طرف ہی جوڑا، اللہ ہی کی راہ دکھائی۔ ھذا صراط مستقیم، یہ ہے سیدھا راستہ۔ کون سا؟ کہ اللہ میرا رب ہے۔ رب کون ہوتا ہے؟ خالق، مالک اور مدبر، جو خالق ہے، مالک ہے، ہر چیز کی تدبیر کر رہا ہے۔ تم اس رب کی عبادت کرو، اور عبادت کیا ہے؟ عبد، غلام اور عاجزی کرنے والا۔ تو محبت اور تعظیم کے ساتھ عاجزی کا اظہار کرنا۔ لیکن عبادت کا لفظ جو ہے وہ ہر اچھے کام کے لیے بھی استعمال ہو سکتا ہے۔ جو کوئی انسان کرے، ہاں وہ قول ہو یا فعل ہو، ہر وہ کام جو اللہ کو پسند ہو، جس سے اللہ محبت کرے، ہاں وہ کوئی قول ہو یا فعل ہو، ظاہر میں ہو یا باطن میں ہو، وہ سارے کا سارا کیا ہے؟ عبادت۔ ایک ہے لفظی معنی اور ایک ہے اس کا مطلب۔ لفظی معنی اللہ کے سامنے اپنی عاجزی کا اظہار کرنا کہ یا اللہ میں کچھ بھی نہیں، سبھی کچھ تو ہے۔ اور عملی طور پر عبادت کیا ہے؟ ہر وہ قول و فعل، ہاں وہ ظاہری ہو باطنی ہو، جو اللہ کو پسند ہو، جس سے اللہ راضی ہو، جس سے اللہ کی محبت حاصل ہو، جس سے اللہ محبت کرتا ہو۔ صراط کون سا راستہ ہے؟ جس میں دو چیزیں پائی جاتی ہیں، وسعت اور اعتدال، یعنی وہ وسیع جو ہے وہ رستہ بھی ہے اور اس کے اندر اعتدال بھی ہے، یعنی ایسا رستہ جس پر آپ چل بھی سکتے ہیں، وہ کھائیوں والا نہیں، سیدھا ہے، وسیع ہے، درست ہے، مستقیم، صراط مستقیم۔ یہ ہے سیدھا راستہ کہ ایسے کام کرو جس سے اللہ راضی ہو جائے۔ کیوں کریں؟ کیونکہ وہ رب ہے سب کا، پیغمبروں کا بھی،
عیسیٰ علیہ السلام نے اپنا پیغام پوری طرح پہنچا دیا۔ وہ زبردست مبلغ تھے، مقرر تھے، لیکن پھر بھی لوگوں نے انہیں نہ مانا، ان کا انکار کیا۔ اب کیا ہو سکتا تھا؟ فرمایا فَلَمَّا أَحَسَّ عِیسیٰ مِنْهُمُ الْكُفْرَ، پس جب عیسیٰ علیہ السلام نے ان کے اندر کفر محسوس کیا، سمجھ لیا کہ اب لوگ ماننے والے نہیں اور ان پر کسی بات کا اثر نہیں ہو رہا، تو فرمایا قَالَ مَنْ أَنصَارِي إِلَى اللَّهِ، کون میرا مددگار ہے اللہ کی طرف جانے میں۔ اب انہوں نے سوچا میں اس بھیڑ میں چند مخلص لوگوں کو چن لیتا ہوں، کیونکہ چند مخلص لوگ کہیں زیادہ بہتر ہیں ایک بڑے ایسے ہجوم سے جس میں کفر کرنے والے، نفاق کرنے والے بھی شامل ہوں، جو دین کو صرف زبان کی حد تک لیتے ہوں اور ان کا عمل نہ ہو۔ تو عیسیٰ علیہ السلام نے کس چیز کی دعوت دی لوگوں کو؟ کیا اپنی بندگی کی نہیں، اللہ کی طرف جانے کی دعوت دی۔ قال الحواریون نحن انصار اللہ، انہوں نے کہا کہ حواریوں نے، ہم اللہ کے مددگار ہیں۔ حواری بولے جو مخلص لوگ تھے، جن کے دل صاف تھے، جو واقعی اللہ کو چاہتے تھے، وہ بولے ہم اللہ کے مددگار ہیں۔ اب یہ نہیں کہا کہ آپ کے مددگار ہیں، اللہ کے مددگار، کیونکہ جو شخص اللہ کی طرف بلاتا ہے اس کی مدد اس شخص کی مدد نہیں ہوتی، وہ کس کی مدد ہوتی ہے؟ اللہ کی۔ تو کیا اللہ ہماری مدد کا محتاج ہے؟ اسے کیا ہماری مدد چاہیے؟ نہیں، اللہ کے دین کے مددگار مراد، اور اللہ کے مددگار میں ہماری نسبت اللہ کی طرف ہوتی ہے، اس میں ہمارے لیے عزت شرف ہے۔ اللہ جو مالک کائنات ہے وہ کسی کو اپنا سپورٹر کہے، حالانکہ اس کو کسی سپورٹ کی ضرورت نہیں، اور کوئی اس کام کے لیے تیار ہو جائے کہ نحن انصار اللہ، تو اس سے بڑے شرف اور عزت کی بات اس زمین پر نہیں۔ لیکن عموماً لوگ اس ٹائٹل کو لیتے ہوئے ڈرتے اور شرماتے ہیں، عموماً لوگ اس کو پسند نہیں کرتے۔ کیا کہتے ہیں؟ تم کیا بن گئے ہو؟ کہو اللہ والے، نحن انصار اللہ، ہم اللہ کے مددگار ہیں، کسی اور کے نہیں، ہماری نسبت اس کے ساتھ ہے، ہم اس کے نام سے پہچانے جانا چاہتے ہیں، ہم اس کے دین کے کام سے پہچان کرانا چاہتے ہیں کہ ہم کون ہیں۔ آج کتنے مسلمان ہیں جو اس چیز میں پراؤڈ فیل کرتے ہیں، اس لیے بھی ڈرتے ہیں لوگ کہ لوگ ہمیں ایکسٹریمسٹ کہیں گے، اور یہ کوئی آج کا طعنہ نہیں، یہ شروع سے چلا آ رہا ہے۔ آمنا باللہ واشہد بأننا مسلمون، ہم اللہ پر ایمان لائے اور آپ گواہ رہیے کہ ہم مسلمان ہیں۔ ہم مسلمان ہونے میں فخر محسوس کرتے ہیں، اور اس سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ جو اس دور میں سچے مومن تھے وہ اپنے آپ کو یہودی یا نصرانی نہیں کہتے تھے، بلکہ بِأَنَّا مسلمون، کہ ہم سب مسلمان ہیں، ہمارا نام مسلمان ہے۔ اور سورۃ صف میں بھی اللہ تعالی ہم سے کہتے ہیں اے ایمان والو، ہم سب کو خطاب ہے کہ تم بھی اللہ کے مددگار بنو، بالکل اسی طرح جیسے عیسیٰ علیہ السلام ابن مریم نے اپنے حواریوں سے کہا تھا کہ کون اللہ کے مددگار بنے گا، تو حواریوں نے کہا کہ ہم اللہ کے مددگار ہیں، اگرچہ وہ چند ایک تھے مگر انتہائی مخلص ساتھی تھے۔ اس وقت دین کا ساتھ دینا جب کوئی اور آگے بڑھنے کے لیے تیار نہ ہو، جب سارے بھاگ رہے ہوں، جب دوسرے لوگ شک کر رہے ہوں، تو اس وقت کس کی تصدیق کرنا یہ بہت بڑے آنر کی بات ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب مکہ میں ان کو بہت ستایا گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم طائف کی طرف نکلے کہ شاید وہاں کوئی سپورٹر مل جائیں، مگر طائف والوں نے بہت برا سلوک کیا۔ پھر جب بھی حج کا موقع آتا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لوگوں کو پکارا کرتے کہ جو اللہ کے اس کام میں میرا ساتھ دے، میرا مددگار بنے۔ بہرحال مدینہ میں آپ کو انصار مل گئے، جن کو یہ ٹائٹل ملا، اور یہ بڑے شرف کا ٹائٹل ہے کہ کوئی اپنے آپ کو انصاری کہے۔ تو انسان کے لیے سب سے عزت کی بات یہ ہے کہ وہ خود کو اللہ کے حوالے کر دے، کیونکہ مسلم کون ہے جو اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کرتا ہے؟
جو اللہ کا فرما بردار ہوتا ہے۔ اور مزید حواریوں نے کیا کہا؟ ربنا آمنا بما انزلتا، اے ہمارے رب ہم ایمان لائے ساتھ اس کے جو تو نے نازل کیا۔ اب حواری کیا کہتے ہیں کہ جو تو نے نازل کیا ہم اس کو مانتے ہیں۔ کیا اتارا تھا؟ تورات اور انجیل، یعنی جو تو نے اتارا، اور وہ سب، مگر وہ نہیں جو لوگوں نے تحریف کر لی۔ واتبعنا الرسول، اور ہم نے پیروی کی رسول کی۔ ایمان کے بعد فوری اور لازمی بات ہے پیروی، فالو کرنا رسول کو۔ یہاں عیسیٰ علیہ السلام کی بات ہو رہی ہے۔ فاکتبنا مع الشاہدین، اور تو ہمیں لکھ دے شاہدین کے ساتھ۔ شاہدین کون؟ صحابہ کرام، کیونکہ انجیل میں جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خوشخبری دی گئی اس میں نہ صرف نبی کی بلکہ آپ کے صحابہ کا بھی ذکر ہے، اور ان کی صفات کا بھی ذکر ہے کہ وہ ایسے مخلص ساتھی ہوں گے۔ تو انہوں نے کیا کہا حواریوں نے؟ کہ ان کے ساتھ ہمارا نام بھی لکھ دیں، ہم بھی وہی ہیں، یعنی وہ رسول ابھی آئے نہیں تھے مگر آنے سے پہلے ہی ان کی محبت، ان کے ساتھیوں کی محبت کہ ہم ان کے ساتھ ہونا چاہتے ہیں۔ تو ہم میں سے کون چاہتا ہے کہ وہ اپنا نام صحابہ کے ساتھ لکھوائے؟ تو پھر ان جیسے کام بھی کرنے پڑیں گے۔ اور صحابہ کو شاہدین کیوں کہا گیا؟ کیونکہ قرآن مجید میں آتا ہے نا کہ تم لوگوں پر گواہ ہو، تو امت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لوگوں پر گواہ ہوگی۔ کس بات کی گواہی؟ کہ سارے رسول حق لے کر آئے تھے۔ تمام باتوں سے یہ پتہ چلتا ہے کہ ایمان جو ہے اتباع کا تقاضا کرتا ہے۔ خالی ایمان، زبانی باتیں کوئی حقیقت نہیں رکھتی جب تک انسان عمل نہ کرے۔ دوسرا، انسان کو نیک محبت کی حرص ہونی چاہیے، اچھے لوگوں سے محبت رکھنی چاہیے، ہاں وہ گزر چکے ہیں یا آنے والے ہیں، کیونکہ یہاں یہ نیک آنے والے لوگوں سے محبت کر رہے ہیں۔ حق کے لیے کیا چاہیے؟ 3 چیزیں: اللہ پر ایمان، اتباع رسول، اور نیک لوگوں کی محبت۔ اللہ تعالی ہمیں یہ سب عطا کرے، اللہ ہمیں صحیح عمل کی توفیق دے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔